औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम ख़वातीन हज़रात, आपके मसाइल और उनका हल में एक और अहम तरीन वीडियो के साथ हाजिर हूँ। नाज़रीन, अगर आप ख्वाब में पानी की नहर देखते हैं या पानी देखते हैं तो इसकी ताबीर के हवाले से हम आज बात करेंगे। हज़रत इब्न सिरीन रहमहुल्लाह फरमाते हैं कि ख्वाब में पानी की नहर देखना खुशमज़ा और पाकीज़ा पानी जैसा है। दलील है कि इसकी ज़िंदगानी अच्छी गुजरेगी। यानी अगर आप ख्वाब में पानी की नहर देखते हैं और उसमें खुशमज़ा और पाकीज़ा पानी है तो दलील है कि आपकी ज़िंदगी अच्छी गुजरेगी। और अगर देखें कि नामालूम नहर से साफ़ पानी पिया है और ये शख्स सफ़र में है या बेगानी जगह में है तो दलील है कि नामालूम काम में मशगूल होगा और अपनी उम्र गुजारेगा और इस नहर से पानी के पीने के मुताबिक मुनफ़ात पाएगा। और अगर नहर का पानी तल्ख़ और बेमज़ा है तो तल्ख़ी ऐश और ख़राब ज़िंदगानी की दलील है। हज़रत इब्न सिरीन रहमहुल्लाह फरमाते हैं कि ख्वाब में नहर का देखना इसकी असल वकील है जो मुकर्रब होगा। अगर कोई नहर का पानी साफ़ और जारी देखे तो दलील है कि इसका काम जारी रहेगा। और अगर देखे कि नहर का पानी गदला है तो दलील है कि इसका काम तबाह और बेइंतज़ाम होगा। और जिस जगह के नहर का पानी देखे इसकी तावील साहिल की तावील है और जिस कदर कमी ज़्यादती नहर में देखेगा वकील पर वाक़या होगी। और अगर देखे कि तख्त पर बैठा है और इसके नीचे पानी जारी है तो दलील है कि दौलत व इकबाल इसकी तरफ रुख करेगा और इसके दोनों जहान इसके अहवाल नेक होंगे। जिस तरह फरमान हक ताला है और इसका मफहूम है कि इसके नीचे नहरें जारी हैं और इनके लिए मनमानी मुरादें हैं। तो ये बहुत अच्छा ख्वाब है कि अगर तख्त पर बैठे हैं और उसके नीचे पानी जारी है तो गोया ऐसे जन्नतियों के लिए इस तरह होगा, तो इसके मानी बहुत अच्छी हैं जिस तरह आपने सुना। और अगर देखें कि नहर के साफ़ पानी में बैठा है तो दलील है कि गम से निजात पाएगा। और अगर बीमार है तो शिफा पाएगा, कर्जदार है तो कर्ज अदा करेगा, सफ़र में है तो वतन को वापस आएगा। याद रखें कि ये नहर के साफ़ पानी में बैठने की दलील है। अगर आप साफ़ पानी में बैठते हैं तो दलील है, अगर पानी साफ़ नहीं है तो फिर इसकी ताबीर ये नहीं होगी। हज़रत जाबिर मग़रिबी रहमहुल्लाह फरमाते हैं कि नहर तावील में बाहशमत और बामुनफ़ियत मर्द है। और अगर देखे कि नहर का पानी उठाया है तो दलील है कि इसी कदर किसी मालदार आदमी से माल हासिल करेगा। और झूठी नहर जिंदगानी है और अल्लाह ताला तमाम उमूर के हकीकतों को खूब जानता है। तो झूठी नहर जिंदगानी है क्योंकि ज़िंदगी भी एक खेल कूद है। कुरान पाक की निस्बत से अगर हम बात करें तो ज़िंदगी एक खेल कूद है। तो झूठी ज़िंदगी है, अगर आप झूठी नहर ज़िंदगानी पर दलील करती है और अल्लाह ताला तमाम उमूर की हकीकतों को खूब जानता है। तो नाज़रीन, ये तो थी अगर आप ख्वाब में पानी की नहर देखते हैं तो उसकी मानी आपने जानी। अब अगर आप सैलाब देखते हैं तो उसको ख्वाब में देखना, ख्वाब में सैलाब को देखना दुश्मन की हजूम पर दलालत करता है। जैसा कि दुश्मन का हजूम देखना सैलाब की अलामत है। जिसने सैलाब देखा, बारिश की वजह से सैलाब आ रहा है, तो उसे तकलीफ़ बीमारी पहुंचेगी या वो ऐसा सफ़र करेगा जिसमें थकावट होगी। अगर सैलाब मकानों को छड़ा जाए तो इससे मुराद तूफ़ान है या बादशाह की तरफ से कोई जुल्म होगा। अगर सैलाब नहर की तरफ चला गया तो बादशाह की तरफ से इसका कोई दुश्मन दूर होगा और किसी ताकतवर आदमी से
مدد حاصل کرے گا اور اس کے شر سے نجات پائے گا۔ اور طاقتور آدمی کو خواب میں دیکھنے کی تعبیر کلہاڑے سے کی جاتی ہے، جس کے ذریعے گڑھا وغیرہ کھودا جاتا ہے، یا اس سے مراد چمٹا ہوتا ہے۔ ناظرین، یہ تو تھی خوابوں کی تعبیر کی سیریز کی ویڈیو کو ضرور شیئر کریں، اس کو لائک کریں، اور جو آپ کے کویسچنز ہوں کامنٹ سیکشن میں لکھ دیجیے گا، اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن پریس کریں۔ ناظرین، یہ جو خوابوں کی تعبیر میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا رہتا ہوں، تعبیر الرؤیا ایک کتاب اس کے حوالے سے مفصل اس کا یہ ریفرنس ہوتا ہے، وہاں سے لی گئی ہوتی ہے، تو آپ وہاں جا کر دیکھ بھی سکتے ہیں۔ تاہم آپ جب بھی کوئی خواب دیکھتے ہیں تو ضرور کسی مستند اور علماء حق میں سے کسی ایک عالم سے ضرور تصدیق کیا کریں، تاکہ وہ آپ کی بیک گراؤنڈ کو دیکھ کر اس حساب سے آپ کو معنی دیا کرے۔ تو مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا، اور چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور آنے والی ویڈیوز کو، تاکہ آپ تک اس کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔ اب خواب میں غسل کرنا یا نہانا، اس کی تعبیر کے حوالے سے ہم بات کرتے ہیں کہ خواب میں غسل کرنے کی کیا تعبیر ہو سکتی ہیں۔ تو حضرت ابن سیرین رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اگر کوئی خواب میں دیکھے کہ اس نے دریا میں غسل کیا ہے تو دلیل ہے کہ اس کا غم و اندوہ کم ہوگا، اور اگر بیمار ہے تو شفا اور صحت پائے گا، اور اگر قرضدار ہے تو قرض سے سرخرو ہوگا اور خوف سے امن میں رہے گا، اگر قیدی ہے تو خلاصی پائے گا۔ تو گویا خواب میں غسل کرنے کی تعبیر بہت اچھی ہے۔ اگر آپ دیکھیں کہ پانی سے تھوڑا سا غسل کیا ہے اور ہاتھ منہ دھویا ہے تو دلیل ہے کہ خیر و منفعت پائے گا، اور اگر دیکھیں کہ ہاتھ کو پانی اور سجی سے دھویا ہے، اگر دوست رکھتا ہے تو اس کے ان سے جدا ہونے پر دلیل ہے، اور اگر دیکھے کہ اس نے غسل کیا ہے تو دلیل ہے کہ اس کا کام ختم ہوگا۔ حضرت جابر مغربی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ خواب میں جنابت سے غسل کرنا دلیل ہے کہ جھوٹ سے پاک ہوگا، اور جو زیادتی اور نقصان جنابت کے غسل سے ظاہر ہوگا جھوٹے دین پر دلیل ہے۔ تو خواب میں جنابت سے غسل کرنا دلیل ہے کہ جھوٹ سے پاک ہوگا، اور جو زیادتی اور نقصان جنابت کے غسل سے ظاہر ہوگا جھوٹے دین پر دلیل ہے۔ تو یہ تو خواب میں غسل کرنے کی معنی ہو گئی کہ اگر آپ دریا میں غسل کرتے ہیں تو غم و اندوہ آپ کا کم ہوگا، اور اگر بیمار ہے تو شفا اور صحت پائے گا، اگر قرضدار ہے تو قرض سے سرخرو ہوگا اور خوف سے امن میں رہے گا۔ اسی طرح اگر کوئی قیدی دیکھے تو قید سے خلاصی پائے گا، اگر کوئی جیل میں ہے، پرزنر ہے کسی وجہ سے، تو اس کے لیے بھی خواب میں غسل کرنا بہت اہم ہے۔ اسی طرح اگر دیکھے کہ پانی سے تھوڑا غسل کیا ہے اور ہاتھ منہ دھویا ہے تو دلیل ہے کہ خیر و منفعت پائے گا، اور اگر دیکھے کہ ہاتھ کو پانی اور سجی سے دھویا ہے، اگر دوست رکھتا ہے تو ان سے جدا ہونے پر دلیل ہے، اور اگر یہ دیکھے کہ اس نے غسل کیا ہے تو دلیل ہے کہ اس کا کام ختم ہوگا۔ حضرت جابر مغربی فرماتے ہیں کہ خواب میں جنابت سے غسل کرنا دلیل ہے کہ جھوٹ سے پاک ہوگا، اور جو زیادتی اور نقصان جنابت کے غسل سے ظاہر ہوگا جھوٹے دین پر دلیل ہے۔ تو ناظرین، یہ تو تھی ویڈیو، لیکن جس طرح میں نے پہلے کہا کہ جب بھی آپ کوئی بھی خواب اس طرح کا دیکھتے ہیں تو ضرور کسی مستند عالم سے اس کو کنفرم کیا کرے، تاکہ وہ آپ کو صحیح طریقے سے اس کی تعبیر بتا سکے۔ اور کیونکہ علماء میں بھی علماء حق ہوتے ہیں اور علماء سو ہوتے ہیں۔ سو کا مطلب ہے کہ پیسوں کے لیے مسائل بتانا اور پیسوں کی خاطر
مختلف قسم کی گمراہی پھیلانا، تو آپ نے علماء حق کو دیکھنا ہے، جو علماء دیوبند ہوتے ہیں، جو قرآن اور حدیث سے آپ کو مسائل سے آگاہ کرتے ہیں۔ امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اس کو ضرور لائک اور شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔